बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 8th क्लास मुताला कुरान में से आपका पहला लेसन था आप वसल्लम की सीरत के बारे में। उसके पहले क्वेश्चन आंसर करते हैं, फिर फिल इन द ब्लैंक्स करेंगे। पहला क्वेश्चन था आप वसल्लम के हुस्न जमाल और औसाफ मुबारका को बयान करने वालों के बारे में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने क्या फ़रमाया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फ़रमाया, औसाफ बयान करने वाला बिलाखिर ये पुकार उठता है कि आप जैसा ना कभी पहले देखा और ना आपके बाद देखेगा। दूसरा क्वेश्चन था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी मुबारका का हुस्न जमाल कैसा था। जवाब है आपकी पेशानी मुबारक नहायत चौड़ी गुलाई में हुस्न जमाल का मुरक्का। रात के अंधेरे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी मुबारका चमकती दमकती थी। तीसरा क्वेश्चन था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अलालत यानी बीमारी के दौरान जब सहाबा कराम ने देखा तो इनके जज्बात क्या थे। इसका जवाब है नहायत परेशान हो गए थे सहाबा कराम और बेख्तियार उनकी आंखों से आंसू बहना शुरू हो गए थे। अगला क्वेश्चन था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुफ्तगू करते या मुस्कुराते तो इर्द गिर्द के माहौल पर आपके हुस्न का इजहार किस तरह होता। इसका जवाब है जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते इस वक्त मौका महल की मुनासबत से नूर की किरणें ज़ाहिर होती, बाज़ दफ़ा दीवारें चमक उठती, हुजरा मुबारक जगमगा उठता। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आयशा फरमाती हैं कि अगर मैं गुमशुदा सुई भी कहीं पे ढूंढना चाहती तो रोशनी इतनी होती थी हुजरे में कि वो मुझे मिल जाती थी। अगला है मुकाम जाराना के मुकाम पे हालत आराम में देखकर साहबा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बेसाख्ता क्या कहा। जवाब है कहा मालूम ये होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुर्ख और सफ़ेद चांदी में डले हुए थे। बाद खाली जगह है उसमें आम लोगों के डैश में आएगा मरने के बाद इनके जिसाम में तगय्युर और तबद्दुल पैदा हो जाता है। फिर अगली ब्लैंक है अम्बिया इकराम के जिसाम इस से मुबर्रा और मुसफ़ा हैं। इनके जिस्म मरने के बाद भी सही और सालिम रहते हैं जैसा कि हदीस मुबारका में है। बेशक अल्लाह ने ज़मीन पर हराम कर दिया है कि वो अपने अम्बिया इकराम के अजसाम को खाए। अल्लाह के यहाँ ज़िंदा हैं, इनको रिज़्क़ दिया जाता है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुरान में है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर आने वाला लम्हा वसल्लम का हर आने वाला लम्हा गुज़रे हुए लम्हे से बेहतर है। आम लोगों के मरने के बाद इनके जिस्म में तगय्युर और तबद्दुल पैदा हो जाता है। अम्बिया के जिस्म इस से मुबर्रा और मुसफ़ा हैं। इनके जिस्म मरने के बाद भी सही और सालिम रहते हैं जैसा कि हदीस मुबारका में है। बेशक अल्लाह ने ज़मीन पर हराम कर दिया है कि वो अम्बिया के अजसाम को खाए। अल्लाह के यहाँ वो ज़िंदा हैं, इनको रिज़्क़ दिया जाता है। सरकार दो आलम के बारे में कुरान मजीद में है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर आने वाला लम्हा गुज़रे हुए लम्हे से बेहतर है। तो नतीजा ये निकला कि हमारे आका के जिसमें अनवर आज भी सही और सालम है, सालम ही नहीं है बल्कि हर आने वाला लम्हा में अल्लाह ताला इसकी ताबानी और शादमानी में इजाफ़ा कर रहा है। इसके बाद हज़रत यूसुफ़ है इस सफ़ा नंबर 34 पे आपके क्वेश्चन आंसर हैं। पहला था हज़रत यकूब के कुल कितने बेटे थे। तो जवाब ये है कुल 12 थे। 11 उनके भाई थे हज़रत यूसुफ़ के और 12वें वो ख़ुद थे, तो अपने बाप के तो टोटल 12 बेटे हो गए। हज़रत यूसुफ़ के 11 भाई थे लेकिन यकूब के 12 बेटे। हज़रत यूसुफ़ को कुएं से किसने निकाला। जवाब है काफ़िले वालों ने। अगला था बादशाह मिस्र के ख्वाब में 7 मोटी गायों से क्या मुराद है। जवाब है 7 खुशहाली के साल से मुराद है। फिर था हज़रत यूसुफ़ के छोटे भाई का नाम क्या था। बिन्यामीन नाम था उस छोटे भाई का। 5वां क्वेश्चन था हज़रत यूसुफ़ के जेल के साथियों ये
جیل کے ساتھیوں میں سے کسے رہا کیا گیا؟ تو جو شراب پلانے والے جس نے خواب دیکھی تھی اس کو رہا کیا گیا تھا۔ کوشچن آنسر ہے سوال نمبر 1۔ یہود نے مشرکین کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بنی اسرائیل کے بارے میں کیا سوال کیا؟ جواب یہ ہے، یہ سوال کیا تھا کہ بنی اسرائیل کنعان جگہ کا نام ہے، کنعان سے مصر کیسے پہنچے؟ اس کے جواب میں سورہ یوسف نازل فرمائی تھی اللہ تعالیٰ نے۔ سوال نمبر 2 ہے، حضرت یوسف سے ان کے بھائیوں کو کیوں حسد تھا؟ میں نے پہلے بھی آپ کو کلاس میں بتایا تھا، کیونکہ ان کے والد حضرت یعقوب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت یوسف سے زیادہ پیار کرتے تھے ان کے بھائیوں کی نسبت۔ سوال نمبر 3 ہے، حضرت یوسف نے جیل میں 2 نوجوانوں کو کیا دعوت دی؟ تو آپ نے دونوں کو توحید کی دعوت دی تھی۔ سوال نمبر 4 تھا، حضرت یوسف کے بارے میں بھائیوں نے یعقوب ان کے والد سے کیا جھوٹ بولا؟ ان کے بارے میں یہ جھوٹ بولا کہ حضرت یوسف کو بھیڑیا کھا گیا ہے۔ اگلا کوشچن تھا، اللہ نے حضرت یوسف کو سرزمین مصر میں استحکام اور آپ کے با اثر ہونے کا کیا انتظام کیا؟ اب یہ بندوبست فرمایا، انہیں خوابوں کی تعبیر بتانے کا علم عطا فرمایا اور آپ کو کنویں سے نکال کر خزانوں کے والی عزیز مصر کے گھر پہنچا دیا۔ قافلے والے حضرت یوسف کو مصر لے گئے، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس دفعہ ایک کوشچن آیا تھا جو بک میں شاید نہیں ہے کہ حضرت یوسف کے بڑے بھائی کا نام کیا تھا، تو اس کا نام یہودا تھا۔ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں، یہ بھی اس میں نوٹ کر لیجئے گا، چھوٹے بھائی کا نام بنیامین تھا اور بڑے بھائی کا نام یہودا تھا۔ اگلا ہے، قافلے والے حضرت یوسف کو مصر لے گئے۔ عزیز مصر نے حضرت یوسف کو مہنگی قیمت میں خریدا۔ عزیز مصر نے اپنی بیوی زلیخا سے کہا کہ یوسف کو عزت و احترام سے رکھو، شاید کہ یہ ہمیں فائدہ پہنچائے یا ہم اسے اپنا بیٹا بنا لیں، اور اس طرح اللہ تعالیٰ کی تدبیر پوری ہوئی۔ مزید یہ کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف کو باتوں یعنی خوابوں کی تعبیر یعنی حقیقت تک پہنچنے کا علم سکھایا۔ اللہ نے حضرت یوسف کو کنعان جگہ کا نام ہے جہاں رہتے تھے، وہاں کے گہرے کنویں سے نکال کر مصر کے خزانوں کے والی حضرت عزیز مصر کے گھر پہنچایا۔ اس طرح آپ کے رہنے سہنے کا اسباب اور مصر میں آپ کے استحکام اور با اختیار ہونے کی راہیں ہموار کر دی گئیں۔ اس صورت کے مختلف باب ہیں، اول، دوم، سوم، اسی طرح سے کوشچن بھی بنے ہوئے ہیں۔ اس ساتھ دوم کے کوشچن آ گئے ہیں۔ کوشچن نمبر 1 ہے، حضرت یعقوب نے اپنے بیٹوں کو مصر میں داخل ہونے کے لیے کیا نصیحت کی؟ جواب ہے، الگ الگ دروازوں سے داخل ہونا۔ سیکنڈ کوشچن تھا، حضرت یوسف کے خواب میں چاند سے مراد کون ہے؟ تو چاند سے مراد ان کی والدہ محترمہ ہے۔ نمبر 3 تھا، حضرت یعقوب نے حضرت یوسف کی جدائی کے غم میں کیا چیز کھو دی؟ تو اس کا جواب یہ تھا، بینائی۔ اگلا کوشچن تھا، حضرت یعقوب نے اپنے بیٹوں سے کن لوگوں کے بارے میں فرمایا کہ صرف وہی اللہ کی رحمت سے مایوس ہوتے ہیں؟ تو جواب ہے اس کا، کافر لوگ اللہ کی رحمت سے مایوس ہوتے ہیں۔ اگلا کوشچن تھا، حضرت یوسف کے انتقال کے بعد کس نے بنی اسرائیل کو غلام بنا لیا؟ جواب ہے اہل مصر نے۔ تھرڈ باب ہے جو 49 کے کوشچن ہے، بادشاہ کے لیے روٹیاں پکانے والے قیدی نے کیا خواب دیکھا تھا؟ اس کا جواب ہے، روٹیاں پکانے والے کو سولی دے دی جائے گی اور پرندے اس کے سر کو نوچ کر کھائیں گے۔ سیکنڈ کوشچن تھا، اللہ نے حضرت یوسف کو بنیامین کو روکنے کے لیے کیا تدبیر سمجھائی؟ اس کا جواب ہے، حضرت یوسف نے اپنے بھائی کے تھیلے میں اپنا قیمتی پیالہ کہ جس سے ناپ کر غلہ دیا جاتا ہے رکھوا دیا۔ پھر بادشاہ کے محافظوں میں سے ایک نے آ کر بھائیوں سے کہا، تم چور ہو اور تم نے بادشاہ کا پیالہ چرایا ہے۔ بھائیوں نے کہا کہ ہم چور نہیں ہیں، ہم یہاں چوری کرنے نہیں آئے اور نہ ہی کوئی فساد چاہتے ہیں۔ محافظوں نے کہا، اگر تم جھوٹے نکلے تو تمہاری کیا سزا ہوگی؟ بھائیوں نے کہا، ہمارے ہاں چوری کی سزا یہ ہے کہ ہم چور کو غلام بنا لیتے ہیں۔ جب سب کی تلاشی لی گئی تو حضرت بنیامین کے تھیلے سے پیالہ نکلا، تو بھائیوں نے کہا کہ اگر آج اس نے چوری کی ہے تو اس کے بھائی یوسف نے بھی چوری کی تھی۔
کوشچن نمبر 3 ہے حضرت یعقوب کی بنائی کیسے واپس آئی؟ جواب ہے بھائیوں نے حضرت یوسف کی قمیض حضرت یعقوب کے چہرے پہ ڈالی تو اللہ تعالیٰ نے اس کی برکت سے ان کی بنائی لوٹا دی۔